ربی رمضان فلا میں خوشبو کے دائرے ہوں ہوا میں چلوں کا صاحبہ ہوں کبھی سمندر ہو میرے بس میں شجر شجر میرا راز نہ ہو فلا کا سینہ بنے سکینہ ذرا طبیعت کا دوا ہو فلا میں خوشبو کے دائرے ہوں ہوا میں چلوں کا صاحبہ ہو کبھی سمندر ہو میرے بس میں شجر شجر میرا راز نہ ہو کہیں اولیاء کے قافلے کہیں بہلول کی سجی دفاع ہو یہ کیوں ہوئے جتنا کچھ میں گنے کیوں ہوئے فلا کا سینہ بنے سکینہ ذرا طبیعت روا دوا ہو کیوں فلا میں خوشبو کے دائرے ہوں ہوا میں کرنوں کا صاحبہ ہو کیوں کبھی سمندر ہو میرے بس میں شجر شجر میرا راز نہ ہو کیوں کہیں اولیاء کے قافلے کہیں بہلول کی سجی دفاع ہو کیوں یہ سب کچھ ہو تو پھر میں ٹوٹے دلوں کی یاد لکھوں حیا کی شکتی سے اپنی پلکوں سے پھر میں نامے عباس سینے میں جو عباس کے قدموں کی دھمک ہے بس کے دروں کی تو ہے بادل جو گزرتے ہیں گرجتے ہوئے لوگوں ارے یہ تو میرے عباس کے لہجے کی طرف ہے بادل جو گرجتے ہیں کہیں دیکھنا لوگو عباس کی تیز رشن کی ہو پڑا سینے میں جو عباس کے قدموں کی دھمک ہے ہیبت تیرے ذروں کی پورے عرض حرف ہے بادل جو گزرتے ہیں گرجتے ہوئے لوگو ارے یہ تو میرے عباس کے لہجے کی طرح Ah!
بغداد دا چوک اے بہلول دا چوک اللہ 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 مٹی دی گھڑیاں جما چوک دے لوگ بہت بڑا بورڈ بنوایا تے بہلول پہلا گئی واپس جی لگا اور دکان سجائی کب لے کائی شروع گل مچیا بہلول کیا ہے جنت ہے پبلک آئی نا اچھا پبلک آئی نا آئی زبیدہ کا آئی نا جنت جنت اپنے قیمت جو بسل ہار نہ آیا ایک موت مٹی بھر کے بالول نے زبیدہ کا دامن پایا بالول کو لے کے مٹی گن بچیے تو مٹی لے چکیے تو مٹی گھر پہنچیے تو مٹی جس ہے تو جنت بھی رکھی جنت بھی رکھی ہر آیا جھگڑا کیتا ہر آیا کر رہے ہیں کہ ابھی میرا پیسہ مار تیرے مال نام تو جنت ملی نہیں کری جھگڑا کر رہا سامنے گیا ہے چار ہے ماشا کا میدان ہے اللہ تک کی آواز ہے خوبصورت مکان کے سامنے آیا ہے جس کے دروازے پہ لکھا ہے آزا بیٹھے زبیدہ ہاتھی ہے بہلو آج الحمدللہ گھر آ گئے پانی پینے ہیں بس پانی پینے کا نام سے گھر کا نام چاہ کے اگر حد ہے دربانہ ہو خدمت کی ہے سڑک کے پر نام ہے رکھا تو جناب زبیدہ بہت کرا رہے ہیں سبھی کیا رکھوں کی حق بھی ہے ایک جاری تک تو جگتا ہے ہمارے نمبر ہے بہلو جنت لینا رہتا ہے سویرے سے میں نے جیلا میں آ گیا سویرے معمولی پتا کرائی نا بہت بڑا آدمی آئی کہا ہے بات کا آئی نارے پہ کافی لوگ ہیں بالوں تو میں مسئلہ مارتے نا وہ تو مٹی دیا ڈھیریاں چلیا پہ یہ آیا نا اس نے دو ترائے ڈھیریاں مٹی دیا ڈھیریاں چل کیا ارے بالوں نے جنا سے ہاں تو کوئی میں نے بندہ بندہ سستا گھر لے دو ترائے ڈھیریاں ڈھیریاں چل کیا آدھا تو بندہ بندہ دیوانے مسئلہ گاہ چاہیے اپنی پہنچ سے دور لے جانا چاہتے ہیں ہاں سنتے ہر سم بولا مجھ کو جانتے ہو
دیوانا بولا سنو کیا کرتے ہو سن کے حاکم بولا مجھ کو جانتے ہو دیوانا بولا سنو کیا کرتے ہو بہلول میں ہوں کیا کر لے گا تو بہلول میں ہوں کیا کر لے گا تو دیکھے ہیں تجھ سے بڑے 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 Okay.
ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ما
دربار جزائے پریشان نبی زخمی نبی رونا مصیب نالے مقدر نالے ہاں جو آتی جس سے سیدہ نہیں کہ میرا ایمان اکرامی رونا والے بے غیرت کیا جانے بے نالے جانے بڑا ہوئے کہ خدا سے پورا ہے قبول کرے بھائی جان جیسا سے ماتا ملو کرو میں سارے رفت باتا تھا تاکہ تیرے بچے سمجھے ماشا دمدان دربار یزان پریشان نبی زخمی علی دوہے اللہ کے دربار کرو کے پاک علی اور پاک نبی ارکسن اللہ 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 سارے حسین دا جل سارے حسین دا جل کیے جواب کی میرا حبیب محمد اور میرا حبیب علی تو سبھی والے کو یہ حسین دے خون دے تو سبھی والے کو لیکن اج مقدمے دی اصل مدعی بطولہ نے کہاں کی سنا دی مقدمہ دائر کرا دے جو چاہے مر رہا پاک نبی فرمیشن دی آسیا مریم ہوا بنیو میری دکھے پاس رہا دی بطول لوگے نہ ہو بیلی آتے ہیں مخلومہ سلام خسرو دربار دربار یاد کرتے ہیں سچی آیا ہوں کہ دربار دماغ آتی نا میری مخلومہ پرنے کی دیدیا اگر میں دربار چاہوں رہے تھا بل بنے میرے بادن وقت ہو اگر دربار چاہوں رہے تھا میں تو جنہ روان سے آج آپ آ اللہ تو کسے غم اتنا ہونے رہے تھے جنہی حسین جب ہمیں چلانے ہیں بیدیا والا سے اطلاع ملتی نبی سفر چلا سی دیدے دروارے سے دکل بار دیدے جادہ سے میں اندر لنگا آپ کی لے بابا دین کیا تو مجھے اٹھا بھی خیر دیا رہے لوگا جیسے ہونے کی لوگ نہیں کیونکہ تیرے بعد انہا من بھوم میرا سب چلا رہے بہت سچے بھی بابا اندر لنگا نبی اندر آتی دین جل لیتی دین آوان کی انتاز کیوں کی نا بابا انتاز کریں تو سب فرمایا دربار بابا اگر دربار چاہوں ہے نا میرے چند سوا بھی کہہ کہہ بابا میرا پہلا سوال ہے اگر دربار چاہوں ہے بس میرے سجے اثر ہوئے کیا جانا سجے اثر ہوئے خطے حسین ہوئے میرا منزال ہوئے میرا سوال ہوئے تیرے صحابی کا دربار ہوئے میں سنت پہ سانی پار کے زمین کے سب آج ہر کوئی دیکھے سنت پہ کیسی کیے اوپرے کیسی سے ان کے سنے کیسے اچھا جی کیوں ہو کیا سوال ہے بابا جو کا سوال ہے مسجد کوفہ ہوئے علی نبادی ہوئے ابن ملجم بھی ضرب ہوئے زینب مہمان ہوئے زینب مہمان ہوئے علی آ کے میری دھی میرے آگو میری دھی اپنے انہوں سے دا دھی اپنے انہوں کی نے بولے لیا سیدھا سمجھا رہے مسجد کوفہ ہو رہے علی نمالی ہو رہے ابن ملجم بھی میرا ہو رہے زینب مہمان ہو رہے بابا تجھے سوال ہے تیرا نام ہوئے حسن دا جنابا میرا جنابا چاہوئے دارم کیوں پتا
I'm gonna make it.
میرے مالک ہوا تھے جو میں اتنے اس پر آگئے سے پلانے اٹھو میں نور سے حق کو چلت بھی دیا چھاو یا لولن چلتی بلا دیلی لولن سلالے بھی درکات کے سکھ میں داری ہو دے تو میرا جائے انہوں نے پتھر رہا تھا Yeah.
I'm gonna get out of here.